नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ख़वातीन और हज़रात, गौर से फ़राज़ कुरैशी न्यूज़ राइडर से आपकी खिदमत में हाज़िर है और सलाम अर्ज़ करता है। बताने की बात यह है कि महकमे करप्ट नहीं होते, महकमों के अफराद करप्ट होते हैं। इस तरह के चंद आदमी करप्शन करते हैं तो उसको आप उस महकमे को नहीं कह सकते कि महकमे करप्ट है। आज जना टर्मिनल पे 24 जुलाई को रात 8 बजे एक बंदा जा रहा था, उसने वीडियो भी फेसबुक पर डाली हुई है। तो वो बताता है, उसने वीडियो भी लगाई हुई है, और बल्कि उसने जो बहुत सबसे बड़ा काम यह है कि उसने रसीद लगाई है जो उस वक्त के जो ड्यूटी पे था उबैद, उसके नाम पे उसने अकाउंट में जायज़ कैश के अकाउंट में रकम भी भेजी गई। तो ये जो बंदा बाहर जा रहा था, इसके मतलब ये था कि इसके पास मेडिसिन थी, और एक तो ये है कि यूके में जा रहा था तो वहाँ मेडिसिन बड़ी महंगी है, और दूसरा प्रिस्क्रिप्शन के बगैर वो वीडियो अपना आपको मेडिसिन ही नहीं मिलेगी। तो ये 3-4 महीने की मेडिसिन लेके जा रहा था, डॉक्टर का नुस्खा उसके साथ था। उबैद ने रोका, साथ उसके उसामा भी था, और एक और लड़का भी, मैं आपको नाम बताता हूँ उसका, वो कि 3 बंदे थे जिन्होंने रोका। और मजे की बात यह है कि ये बंदे एहसास अदारे से डेपुटेशन पे आए हुए थे, और इन्होंने ना सिर्फ ANF को बदनाम किया बल्कि उस अदारे को जो इंतहाई एहसास अदारा है उसको भी बदनाम किया। एक का नाम फरमान था। 3 बंदों ने रोका, इंटरसेप्ट किया, उनको मुख्तलिफ कहता है ये आपकी इजाज़त कैसे लेके जा रहे हैं आप, डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन है, डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन दी गई। उसके बाद जनाब उन्होंने कहा उसको मेडिकल इसका केमिकल करवाएंगे, इसकी फीस भी आपको देनी पड़ेगी। भाई बड़ा इसमें सीधा सीधा सवाल था। CA का डॉक्टर 24 घंटे मौजूद होता है, उसको मंगा के चेक कर लेते क्या है। लेकिन उन्होंने ले रहे थे पैसे, और पैसे लेने के लिए उनको आशी बार हासिल थी इंस्पेक्टर की। इंस्पेक्टर सामने नहीं आते आजकल, लेकिन यहाँ लाहौर का ये बात आज मैं जब कर रहा हूँ तो मुझे 2 वाक़यात याद आए, लेकिन मैं पहले इसको कंप्लीट करूँ फिर उन पर बात करूँगा। तो वो अल्टीमेटली ये है कि बात खत्म हुई, उसने कहा जी मुझे 2000 रुपया दे दे अबैद ने। तो उस बंदे ने 7.61 पाउंड जो एग्जैक्टली 2000 रुपया बनते थे उसके बकायदा अकाउंट में ट्रांसफर करवाए। उसका अकाउंट नंबर मैं आपको साथ लगा दूंगा कि जो अबैद के अकाउंट में ट्रांसफर हुए। अब ये यहाँ तक की सूरत हाल हो गई है कि जो रिश्वत देते हैं उसका डॉक्यूमेंट्री प्रूफ भी छोड़ देते हैं। अब ये बंदा किसी तरीके से बच सकता है। जायज़ कैश के अकाउंट में उसने पैसे गए, उस पैसेंजर की तरफ से पैसे भिजवाए गए, बकायदा उसके सामने पेमेंट की गई। लेकिन ये सूरत हाल है कि हम कहते हैं चोरी से जाए हेरा फेरी से ना जाए। तो यहाँ इन्होंने ये पहाड़ शुरू किया हुआ है। ANF का दूसरा वाक़या मैं बताऊँगा। एक दफ़ा कि मैं जा रहा था दुबई, ANF की बात करने जा रहा हूँ ना, मेरे साथ जो बैठा हुआ था उसके वो खाने लगा खाना, तो उसमें थे वो बने हुए थे अपना कोफ्ते। तो मुझे कहता है जी आप भी खा लें। मैंने कहा नहीं मैंने नहीं खाना, मैं तो खाना खा के हूँ। कहता है ये बड़ा महंगा खाना है। मैंने कहा क्यों? कहता है जी ANF ने ये खाना छोड़ने के लिए मुझसे 500 रुपया लिया। कोफ्ते वो छोड़ने के लिए उस बंदे ने ANF वालों ने 500 रुपया ले लिए। इसी तरह यहाँ लाहौर में एक इंस्पेक्टर है, आलम इसका नाम है, नूर आलम, अभी मैं चेक करके आपको बताऊंगा। ये बंदा इंतहाई करप्ट है। एक जैक्सिन का केस हुआ कराची में, उसकी FIR जो है लाहौर में कटी। उसने एक वकील जो एग्जैक्ट कोरियर का जहाँ जिसका सिर्फ काम ये था उसका एक एजेंट ने उसका ई-फार्म इस्तेमाल कर लिया था, तो उसके बदले 28 लाख रुपया इसने रिश्वत ली आलम ने। मैं उसका खुद आई विटनेस हूँ, लेकिन ये साल पुरानी बात है, उन दिन में वीडियो नहीं बनाता था। अभी मैं नेक्स्ट वीडियो इस आलम पे बनाऊंगा जो SHO है ये लाहौर एयरपोर्ट पे, आपको सारी कहानी बताऊंगा। अभी आप बात हमें छोड़ दिया तो मजा नहीं आएगा। अब यहाँ तो ये सूरत हाल है ना कि हर बंदे का मोल है, लेकिन ये हम ANF को बुरा तो नहीं कह सकते, महकमा तो बुरा नहीं है। अब ये मैं चंद फुलझुड़ियाँ जो है वो छोड़ने जा रहा हूँ। जो SF में नेपोटिज्म हो रही है, जो बड़े मतलब पता नहीं किस लेवल पे हो रही है, लेकिन उसमें बेसिक तो उसमें जो OC फीमेल है उसका ही किरदार होना चाहिए। इतने हाई लेवल पे तो नहीं हो सकती ये काम। एक सार्जेंट है रोमाना, सब इंस्पेक्टर सहर, ASI रुकैया और नादिया कारपोरल, ये फिजिकल टेस्ट में फेल थी, और मुबैना तौर पर बैड रिपोर्ट भी इन्हें बताया गया, जो मुझे बताया गया इनको UN मिशन में भेजा जा रहा है, जबकि इनका क्राइटेरिया कि कोई रेड एंट्री नहीं होनी चाहिए। और दूसरी ये बात है कि एक बड़ा अजीबोगरीबी वाक़या हुआ है कि एक लड़की ने जाके कोई 4 सूट सीधे, लकी स्टोर है, वहाँ से 4 सूट सीधे 18,000 रुपये के, वो लेके हॉस्टल में आ गई।
اس لڑکی کا تعلق کشمور سے ہے. ہاسٹل میں جب لے کے آ گئی تو وہاں ایک چورنی پڑ گئی, اس کا تعلق بیاری سے ہے. وہ اس کی لڑکی کی ددہ دلائی دیکھیں کہ اس نے پھر کچھ دن بعد, چونکہ وہ سلائی بھی خود کر لیتی تھی, تو اس نے خود کپڑے پہن لیے. جب اس نے پہنے تو لڑکی جو لے کے آئی تھی لکی سینٹر سے, اس نے کہا کہ یہ تو میں لائی تھی, میرے کپڑے ہیں. اس نے کہا نہیں جی اس کا ریپلیکا ہے, میں پتہ نہیں کس جگہ سے خرید کے لائی ہوں. بعد اس نے جناب انفٹ کو بھجوا دی, انفٹ کو درخواست دے دی. اس نے اپنے طور پہ انکوائری افسر میں کر دیا. ڈپٹی ڈائریکٹر تھی لیڈیز اور ایس ایف پولیس کے بندے, وہ لکی سینٹر سے چلے گئے. وہاں انہوں نے کہا جی ہاں یہ کپڑا ہم سے خریدا گیا ہے. ایس لکی سینٹر میں ڈیوٹی بھی ایس ایف سیکورٹی والے دے رہے ہیں وہاں, یہ بھی آپ کو بتانا بڑا ضروری ہے کہ ایس ایف سیکورٹی والے وہاں ڈیوٹی دے رہے ہیں. دوسری اپنا جب وہ انہیں اس کا بھی انہوں نے کہا جی ہمارا بلائے میں دیں, اس کی ویڈیو دیں میں, اور کچھ عرصے بعد ویڈیو مل گئی. جب یہ کنفرم ہو گیا ہر طرح سے, پیسے بھی اس نے اے ٹی ایم سے ٹرانسفر کیے ہوئے تھے, اس کی رسید بھی تھی اس کے پاس. جب سب کو پتہ چل گیا تو صورت حال یہ بنی, سب کو پتہ چل گیا, جب ہر طرح کی ویریفیکیشن ہو گئی, رسید بھی مل گئی, ویڈیو بھی مل گئی, تو پھر انفٹ صاحب نے یہ کیا کہ انہوں نے لڑکی کو بلا کے اس سے پیسے سوٹ کے واپس کروا دیے اور کسی کو کان خبر نہیں ہونے دی. اس طرح کی چھوٹی چھوٹی چوریاں, یہی لوگ, اب آپ مزے کی بات یہ ہے کہ جس کی چوری ہوئی ہے وہ اور جس سے چوری کی ہے وہ دونوں, لیاری کی اور وہ جو کشمور کی لڑکیاں ہیں, ان کو 10 جولائی میں یونا مشن پہ آ جا رہے ہیں. تو یہ بات, یہ اس طرح کی جو چوریاں چھوٹی چھوٹی کرتی ہیں وہ بعد میں بجا کے وہاں کیا کیا گل کھلائیں گی اور پھر پاکستان کی بدنامی ہوگی. تو کرنا تو آپ نے اپنی مرضی ہے. مجھے تو کہتے ہیں جی جو ویڈیو بناتے ہیں تو اس کے حق میں نیت تو اچھا ہے, تب بھیجیں چور. مجھے کیا ہے, مجھے میں تو میرا تو کام یہ ہے جسٹ انفارمیشن دینا, کرنا نہ کرنا تو آپ لوگوں کا کام ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ایک لڑکی کو یہاں اپنے پوسٹنگ کر دیا واپس اس سے ہوم اسٹیشن پہ, جو کسی بیماری میں مبتلا تھی. اب وہ بھی یو این او مشن میں جائے گی, اور جہاں جا کے جب گل کھلے گے وہ پھر آپ کو پتہ چل ہی جائے گا کسی نہ کسی طریقے سے. جن لڑکیوں کو وارننگ ملتی ہے, اور یہاں تو ایک کرائٹیریا بنا لینا کہ وارننگ پہلے جیسے کہتے ہیں نہیں جا سکتا, کوئی بھی ریڈ انٹری ہو تو اس کو یو این اے مشن میں نہیں بھجوا سکتے. تو ایک لڑکی ہے جو جس نے 2 دفعہ میٹرنٹی لیو لی اور دونوں دفعہ ایک سال کی وہ اس کے ایبسنٹ ہی کر کے میٹرنٹی لیو میں, تو وہ ہیڈ کوارٹر میں جانے دیتے چاہتے ہوتے ہیں, وہی وارننگ وہی ڈمپ کرتے ہیں. اس میں نجم فروخی صاحب بڑی مہربانی کرتے ہیں, ان کے بیٹے کی بھی شادی ہے. تو وہ کام وہ لڑکیوں کے لیے تو جو ہے نا وہ کہتے ہیں سارا کچھ فدا کرتے ہیں لڑکیوں کے لیے, باعث ان کے لیے باعث رحمت بنے ہیں. محکمے کے لیے تو باعث رحمت ہے, لیکن وہ بندہ خدائی خدمت گار ہے لڑکیوں کے لیے. تو وہ کہتا ہے جی یہ وارننگ ہیڈ کوارٹر نہ بھجوانا, ان کا کارڈ خراب ہو جائے گا. تو یہ صورت حال ہے کہ چھوٹی چھوٹی باتیں یہ دبائی جاتی ہیں, اوپر تک بات نہیں جاتی. یہ چھوٹے کام بعض اوقات بڑے بن جاتے ہیں. اور ایک جو مجھے بتایا گیا کہ منوج کمار ہے, ایک اے ڈی ہے, وہ لجنا ٹرمینل میں تھا 4-5 دن ڈیوٹی کی. اس نے پاؤڈر پہلے تو گزارا کولڈ بیگیج سے, کولڈ بیگیج سے جب گزرا تو وہ سرچ کاؤنٹر پہ پکڑا گیا. سرچ کاؤنٹر پہ وہ فٹافٹ پہنچا, اور ایک انسپیکٹر تھی جس کا پورا فیملی جو ہے نا وہ پوری منشیات کے کیسز میں انوالو ہے, اس نے فوری طور پر وہ پیکٹ سے پکڑ کے عورت کو جہاز پہ بھجوا دیا. یہ اگر سے پرانی بات ہے لیکن اس کی انکوائری ہونی چاہیے. لڑکی کا نام انسپیکٹر کا پوچھنا چاہے, نام میں یہاں لے لوں گا تو پھر وہ لوگ کہتے ہیں جی لڑکیوں کا نام نہ لیا کریں, اے سے نام شروع ہوتا ہے اس کا. تو وہ اس کے بعد اب سنا منوج کمار نے وہ انسپیکٹر بن گیا کسٹم میں, اور ایس ایف کو بتایا بغیر, کیونکہ ایس ایف پہ کیا دوسرے میں کوئی پالیسی ہے کہ ہائر پوسٹ کے لیے آپ اپلائی کر سکتے ہیں, لوور پوسٹ کے لیے اپلائی نہیں کر سکتے. تو اب یہ پتہ نہیں, یہ بھی بات ہیڈ کوارٹر کو پتا نہیں. مجھے تو بتایا کہ 2 جگہ اپوائنٹمنٹ ہوگی, لڑکا تو لائق ہے لیکن وہ جو کام کرتا ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. اب اس سے دوسری 2 جگہ اس نے امتحان پاس کر لیا ہے 1600 گریڈ کا, اور یہاں وہ 17ویں گریڈ کی نوکری کر رہے ہیں. تو بس یہ ہے کہ یہ ذرا ان اداؤں پہ ذرا غور ہونا چاہیے کہ بغیر اجازت کے کیسے ایگزام میں بیٹھ گیا اور سلیکشن ہو گئی. تو اب آپ میرا خیال ہے ہیڈ کوارٹر کو پتہ ہوگا اس بات کا. تو بہت انتظار یہ بات تھی, لیکن نیکسٹ ویڈیو میں یہ جو عالم صاحب ہے نا یہاں, یہ ان کے متعلق وہ جو 1000 کلو سے زیادہ جپسی میں ہیروئن گئی تھی لاہور میں, اس سے پرچہ ہوا تھا, اور کس طرح پیسے دیے گئے, اور پھر وہ جو چائنیز اس میں انوالو تھے ان سے کیا کچھ کام لیے گئے, اور اس میں سارے ملزم چھوڑ دیے گئے.
اس کی تفصیلات میں انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں پیش کروں گا۔ خواتین حضرات اسی کے ساتھ اجازت دیں، آنے والے دنوں میں پھر بات ہوگی، دعا میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔